बुलेटिन में बात करें अब मौसम के हवाले से तो आपको बताएं कि मुल्तान का मतला आज गर्म और खुश्क रहेगा। कम से कम दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, ज्यादा से ज्यादा पारा 43 डिग्री तक जाने के इम्कानात। हवा में नमी का तनासुब 47% तक रिकॉर्ड किया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 165 पॉइंट्स पर रिकॉर्ड। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान दूसरे नंबर पर। मौसम के मुतालिक मजीद जानते हैं हसन मलिक से। जी शहर-ए-औलिया मुल्तान और गिरदो नवा के अगर आज मौसम के हवाले से बात की जाए तो आज मुल्तान शहर का मतला सुबह सवेरे से बिल्कुल साफ है, खुश्क और गर्म दिखाई दे रहे हैं और आज दिन भर मुल्तान शहर की वेदर कंडीशंस जो हैं वो गर्म और खुश्क रहने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। आज अगर सुबह सवेरे की बात की जाए तो सुबह सवेरे से सूरज अपनी आबोताब से चमक रहा है। गर्मी की शिद्दत आज मुल्तान शहर में सुबह सवेरे से ही महसूस की जा रही है और आज इस तरह से महसूस किया जा रहा है जिस तरह से शदीद गर्मियों की वेदर कंडीशंस होती हैं, आज मुल्तान शहर के बिल्कुल उसी तरह से दिखाई दे रही हैं। आज अगर शहर के कम से कम दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज मुल्तान शहर और गिरदो नवा का कम से कम दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड पर रिकॉर्ड किया गया। गुज़िश्ता रात मुल्तान शहर की गर्म तरीन रात थी। रात के टाइम जो हवा चल रही थी वो इतनी गर्म थी कि इस तरह से महसूस किया जा रहा था जिस तरह से दोपहर के औकात में हवा चल रही होती है। सेम गुज़िश्ता रात के टाइम पर मुल्तान शहर में वही वेदर कंडीशन थी। गर्मी की शिद्दत रोजाना की बुनियाद पर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और महकमा मौसमियात की जानिब से आइंदा आने वाले दिनों में हीट वेव के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि मुल्तान शहर और गिरदो नवा में रवा हफ्ते और आइंदा आने वाले हफ्ते गर्मी की शिद्दत अपने जोबन पर दिखाई देगी और गर्मी के साथ साथ हीट वेव अलर्ट जारी किया जा रहा है। तो वहीं दूसरी जानिब से भी माहिरीन की जानिब से भी मुल्तान शहर के बासियों को अपनी सेहत का खसूसी तौर पर ख्याल रखने की हिदायत जारी की जा रही हैं। आज अगर शहर के ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत को देखें तो आज मुल्तान शहर और गिरदो नवा का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। हवा में नमी का तनासुब भी रोजाना की बुनियाद पर कम होता हुआ दिखाई दे रहा है जो कि आज 47% तक रिकॉर्ड किया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात की जाए तो आज मुल्तान शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स भी बदतरीन हद तक आलूदा है जो कि 165 पॉइंट्स पर रिकॉर्ड किया गया और पाकिस्तान के फिजाई आलूदा तरीन शहरों के लिए इसमें मुल्तान दूसरे नंबर पर स्टैंड करता हुआ दिखाई दे रहा है। जहां एक जानिब रोजाना की बुनियाद पर गर्मी की शिद्दत बढ़ रही है तो वहीं दूसरी जानिब शहरियों के लिए एहतियाती तदाबीर अपनाने का कहा जा रहा है कि जब शहरी घरों से बाहर निकलें तो अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपने सरों को ढांप कर निकलें। आइंदा 24 घंटों के हवाले से बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्तान शहर का मतला साफ, गर्म और खुश्क रहने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं और गर्मी की शिद्दत बढ़ती हुई दिखाई देगी। जी मुल्तान से हसन मलिक हमें अपडेट कर रहे थे। हसन मलिक हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त हमें बहावलपुर से ज्वाइन किया है ताहिर जोधियाना से। उनसे जानते हैं कि वहाँ का मौसम कैसा है और हीट वेव के हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं। जी बताइएगा ताहिर। चलें पिछले 2 से 3 रोज की तो दर्जा रात है जो है उसमें कोई इजाफा देखने में नहीं आया है, लेकिन जो मौसम की तब्दीली है इन 2-3 दिनों में वो काफ़ी ज़्यादा देखने में आई है क्योंकि जो बर्दाश्त होने वाली और जो बज़ाहिर महसूस होने वाली गर्मी है उसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। इस वक्त भावलपुर में सुबह के औकात में हल्की फुल्की ठंडी हवा चल रही है, लेकिन इसके बावजूद भी जो गर्मी की शिद्दत है और हबस की शिद्दत है वो बढ़ती दिखाई दे रही है। हम पिछले 2-3 दिन से ये नोटिस कर रहे हैं कि सुबह के औकात में जो हबस का सिलसिला है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और दोपहर के औकात में यही हबस का सिलसिला जो है ये गर्मी की शिद्दत को बढ़ाएगा। दर्जा रात भावलपुर में पिछले 3 दिन से मैक्सिमम 42 डिग्री सेंटीग्रेड पर मौजूद है और इसी तरह से रात का भी 28 और 29 पर मौजूद है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो भावलपुर शहर में जो अर्बन एरियाज है खास तौर पर वहाँ पर गर्मी की जो शिद्दत है वो ज़्यादा महसूस होती नजर आ रही है। इस वक्त भावलपुर में 5 से 6 किलोमीटर खास तौर पर भावलपुर शहर के अंदर हवा चल रही है। मज़ाफाती इलाकों में 7 से 8 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवा चल रही है। सुबह के औकात में बिल्कुल हवाएं मुअत्तल थी जिसके बायस सुबह भी गर्मी की शिद्दत जो है 7:30 बजे 8 बजे तक ज़्यादा महसूस हो रही थी। लेकिन इस वक्त भी तेज़ हवा चली, लेकिन इसके बावजूद जो महसूस होने वाली गर्मी है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। इस वक्त भी मेरे माथे पर पसीना आया हुआ है और धूप में 1 मिनट के लिए भी आप खड़े
کھڑے نہیں ہو سکتے. الٹرا وائلٹ ریز کی جو شدت ہے وہ اس وقت 5 ریکارڈ کی گئی ہے. تو اسی لیے ماہرین یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ کپڑے جو ہیں مکمل آستینوں والے پہنیں, چشمہ لگا کر رکھیں, سر کو ڈھانپ کر رکھیں تاکہ اس ہیٹ ویو کی شدت سے بچا جا سکے. اور اس سے پہلے بھی ہم نے ذکر کیا ہے کہ اربن آئی لینڈ ہیٹ افیکٹ جو ہے اس سے بہاولپور خاص طور پر زیادہ متاثر ہوتا ہے, اور جو در و دیوار گرم ہو جاتے ہیں, سڑکیں گرم ہو جاتی ہیں, کنکریٹ کی جو چیزیں ہیں وہ گرم ہو جاتی ہیں, تو اس کا اثر دیر پا رہتا ہے. کل بھی ہم نے جب 5 بجے اسی طرح کی رپورٹ موسم کی دی تو 5 بجے کے بعد بھی بہاولپور کی جو سڑکیں تھیں وہ اتنی زیادہ تپش ان سے اٹھ رہی تھی کہ سڑک کے اوپر کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا. اور اس طرح سے اگر ہم چھتوں کی بات کریں, گھروں کی دیواروں کی بات کریں تو وہ بھی اس گرمی کی وجہ سے کافی حد تک تپ چکی ہیں, اور رات گئے تک محسوس ہوتا ہے کہ در و دیوار جو ہے وہ گرم ہے. تو یہ بہاولپور کی اوورآل موسم کی صورتحال ہے, اور جو محکمہ موسمیات ہے اس کے مطابق آنے والے دنوں میں بہاولپور میں جو گرمی کی شدت ہے اس میں مزید اضافہ دیکھنے میں آئے گا. آج کی اگر ہم درجہ حرارت کی بات کرتے چلیں تو زیادہ سے زیادہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. گزشتہ شب کم سے کم درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا, اور کل سے یہ کہا جا رہا ہے کہ درجہ حرارت جو ہے وہ جمپ کرے گا اور 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جائے گا, اور آنے والے 3 سے 4 روز کے دوران اسی طرح سے 44 ڈگری سینٹی گریڈ ہی جانے کا امکان ہے. تو یہ ہفتہ اور اس ہفتے کے اختتام کے بعد ہلکا پھلکا ریلیف جو ہے وہ ملنے کا امکان ہے, لیکن اوورآل یہی کہا جا رہا ہے کہ مئی کا جو پورا مہینہ ہے اس میں بہاولپور کے شہریوں کو شدید گرمی برداشت کرنی پڑے گی. اور جو ویدر پیٹرنز ہیں اس کا بھی اس حوالے سے کوئی پتہ نہیں ہے کہ کس وقت لوکل سسٹم جنریٹ ہو یا کوئی ویسٹرن سسٹم جنریٹ ہو جس کی وجہ سے بہاولپور میں بارش متوقع ہو, لیکن فی الحال یہی کہا جا رہا ہے کہ خشک موسم جو ہے وہ اسی طرح سے جاری اور ساری رہے گا. ساتھ ساتھ بہاولپور میں حبس کی بات کرتے چلیں تو دوپہر کے اوقات میں بھی ہوا یہی چلتی رہے گی, لیکن یہ لو کی شکل اختیار کر لے گی, اور اس کے باوجود تو حبس کی شدت ہے اس میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا. اور اسی طرح سے موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے شہریوں کو کہا گیا ہے کہ پانی کا استعمال بھی زیادہ کیا جائے تاکہ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے ان کو کسی میڈیکل ایمرجنسی کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور ساتھ ساتھ گیسٹرو کا مرض بہاولپور میں جیسے گرمی زیادہ ہوتی ہے تو بڑھنے لگتا ہے, تو اس حوالے سے شہریوں کو یہی کہا گیا ہے کہ صاف پانی کا استعمال یقینی بنایا جائے, تازہ غذا استعمال کی جائے تاکہ باسی غذا سے شہریوں کو گیسٹرو نہ ہو اور شہری جو ہیں وہ اپنی صحت کا خاص خیال رکھ سکیں. ساتھ ساتھ بہاولپور میں دن کا دورانیہ جو ہے وہ بڑھتا دکھائی دے رہا ہے. 13 گھنٹے اور 35 منٹ آج بہاولپور کا دن کا دورانیہ جو ہے اس محیط ہوگا, اور اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 13 گھنٹے اور 35 منٹ بہاولپور کے شہری جو ہیں وہ اس سورج کو برداشت کرتے نظر آئیں گے. طلوع آفتاب کی بات کرتے چلیں تو آج 5:23 پر ہوا. اگر ہم آج غروب آفتاب کی بات کرتے چلیں تو 6:53 پر ہوگا. تو یہ اوورآل بہاولپور کے موسم کی صورتحال ہے. شام میں بھی جو اپڈیٹ موسم کی وہ بھی آپ کو دیتے چلیں کہ اسی طرح سے ہلکی پھلکی ہوا چلتی رہے گی, لیکن شام میں بھی درجہ حرارت جو ہے وہ کل بھی ہم نے دیکھا کہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا, اور آج بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ شام تک درجہ حرارت جو ہے وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا. شام 4 اور 5 بجے کے درمیان درجہ حرارت جو ہے وہ 42 سے کم ہوگا. اور آج کے موسم کی خاص بات یہ ہے کہ جیسے ہی 12 بجیں گے تو درجہ حرارت جو ہے وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ کی حد کو کراس کر جائے گا. اس وقت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. تو یہ صورتحال بہاولپور کے موسم کی ہے. آنے والے دنوں میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جو موسم کی شدت ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا, اور ہیٹ ویو کا سلسلہ جو ہے یہ رواں ہفتے جوبن کے ساتھ اسی طرح سے جاری رہے گا. جی ملتان سے حسن ملک ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, اور طاہر جودیانہ بہاولپور سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. یہاں پر آپ کو بتا رہے تھے بہاولپور اور گرد و نواح ہیٹ ویو کی لپیٹ میں آج 42 ڈگری تک جانے کا امکان. کم سے کم درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. ہوا جزوی معطل ہونے سے حبس کی شدت میں اضافہ. ہوا میں نمی کا تناسب 50% ریکارڈ کیا گیا ہے. رحیم یار خان میں گرمی کی شدت میں مسلسل اضافہ. صبح کا آغاز چمکتے سورج کے ساتھ ہوا ہے. آج شہر اور گرد و نواح میں گرمی کا پارہ 44 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھوئے گا. مزید جانیں گے عامر بھٹی سے. جی عامر بھٹی بتائیے گا. رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں جو دن گزرتے جا رہے ہیں گرمی کا پارہ اور گرمی کی شدت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. رحیم یار خان میں آج شہر اور گرد و نواح میں مطلع بالکل صاف ہے, آسمان پر سورج ہے, اور صبح کا آغاز بھی جو ہے وہ چمکتے سورج کے ساتھ ہوا ہے. اور لیکن صبح کی جو ہے وہ ہلکی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے, اور اس وقت جو موجودہ درجہ ہے تو 32 سینٹی گریڈ ہے, جس کے بعد صبح کی جو گرمی ہے وہ تھوڑی سی کم محسوس کی جا رہی ہے. لیکن دوپہر کے وقت گرمی کا جو پارہ ہے وہ آج شہر اور گرد و نواح میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 44 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے گا. سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے. ان کے دوران میں تبدیلی آج سورج جو ہے وہ 5:33 پر طلوع ہے, جبکہ 7 بجے آج جو ہے وہ سورج غروب ہوگا. دوپہر کے وقت سورج جو ہے وہ اپنی مکمل آب و تاب کے ساتھ چمکے گا. جس طرح کی سورج کی تپش ہے اور شدید گرمی ہے
اس گرمی میں شہریوں کا جو ہے وہ برا حال ہو چکا ہے، اور اس میں ماہرین صحت کے مطابق شہریوں کو چاہیے کہ جس طرح کی گرمی ہے اس میں جو ہے وہ پانی کی کمی یعنی ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہونے سے بچنے کے لیے زیادہ سے زیادہ مشروبات اور پانی پئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ سائے دار جگہ پر زیادہ رہیں اور کپڑے وہ پہنیں جو گرمی کی صحت کے حوالے سے بہتر ہیں، سر کو ڈھانپ کر باہر نکلیں، جب نکلنا ہو تو پھر چشمہ بھی پہنیں یا کیپ پہنیں، اس طرح کے احتیاطی تدابیر۔ جی بہت شکریہ عامر بھٹی آپ کا۔